لاہوری شاہ چکن شوارما لاہور اور شیخوپورہ میں کامیابی کے بعد آپ کے شہر فاروق آباد میں سب سے پہلے شوارما متعارف کروانے والے لذت معیار اور ذائقہ میں سب سے آگے چکن شوارما چکن چیز شوارما چکن پراٹھا شوارما اور پلیٹر شوارما کھانے کے لیے تشریف لائیں شادی بیاہ سالگرہ اور منگنی جیسے فنکشنز کے پرمسرت موقع پر آرڈر پر تیار کروائیں ہمارا معیار ہماری پہچان چیف ایگزیکٹو قرۃ العین عرف چاند 03-21-48-96-047 پراپرائٹر محمد شفقت 03-45-75-13-853 محمد احمد 03-45-65-97-745 نزد الحق میرج ہال سٹی فاروق